زلزلے کے شدید جھٹکے لوگوں میں خوف و ہراس شہری کلمہ طیبہ کا ونت کرتے ہوئے گھروں سے باہر آ گئے سہانے موسم میں گورنر ہاؤس کی سیر کے مزے گورنر ہاؤس دوسرے اتوار کو بھی عوام کے لیے کھول دیا گیا شہری فیملیز کے ہمراہ بڑی تعداد میں گورنر ہاؤس پہنچ گئے پودوں اور پھولوں کا خیال رکھیں کھانے پینے کی اشیاء ساتھ مت لائیں انتظامیہ کی ہدایات سیر سپاٹے کے لیے آنے والے اصل شناختی کارڈ ساتھ لانا نہ بھولیں آسمان پر کالی گھٹاؤں کا گشت طوفانی بارش کے سپیل کی لاہور میں انٹری رات سے وقفے وقفے سے ہلکی بارش کا سلسلہ جاری تین سے چار گھنٹے کی تباہ کن بارش کی پیش گوئی واسا کی جانب سے ہائی الرٹ جاری عملے کی چھٹیاں بھی منسوخ دریائے راوی اور چناب میں طغیانی کا خدشہ فلڈ الرٹ جاری وقفے وقفے سے رم جم موسم خوشگوار ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی پنجاب کے مختلف علاقوں میں 200 ملی میٹر بارش کا امکان بارش کا سلسلہ پیر کی صبح تک جاری رہ سکتا ہے محکمہ موسمیات دریاؤں کے اطراف کے مکینوں کو محتاط رہنے کی خصوصی ہدایات ڈاکٹر بننے کے خواہش مند امیدواروں کا امتحان میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے انٹری ٹیسٹ لاہور کالج فار وومین گرلز ہائی اسکول وحدت روڈ امتحانی مرکز پنجاب یونیورسٹی سمیت 7 امتحانی مراکز قائم 19,000 سے زائد امیدوار میڈیکل انٹری ٹیسٹ دینے میں مصروف طلبہ کی سہولت کے لیے ٹریفک کا خصوصی پلان 6 ڈی ایس پیز اور 76 وارڈنز تعینات ٹریفک قانون کی دھجیاں اڑانے والے ہو جائیں ہوشیار آج سے ای چالان کا آغاز سیف سٹیز اتھارٹی کے کیمروں سے تصویر بنے گی اور چالان کی پرچی کٹے گی موٹر سائیکل سوار بھی خبردار ہیلمٹ پہنے ورنہ 1,000 روپے کا جرمانہ بھریں ہائی کورٹ کے احکامات پر آج سے عمل درآمد شروع بجلی اور گیس بم کے بعد اب ٹریفک چالان بم بھی تیار چالان فیس 1,000 روپے سے بڑھا کر 2,000% کرنے کی تجویز قانون شکنی پر موٹر سائیکل سوار سے 2,000 اور گاڑی چلانے والے کو 10,000 روپے جرمانے کی سفارش ڈی آئی جی آپریشنز نے مراسلہ سی سی پی او کو بھجوا دیا وزیراعظم عمران خان آج لاہور آئیں گے پنجاب کابینہ کے اجلاس کی صدارت کریں گے پنجاب میں بلدیاتی نظام کا مسودہ تیار وزیراعظم کو بریف کیا جائے گا پنجاب کی تمام بیوروکریسی اور پولیس افسران کا اجلاس بھی آج طلب کیا گیا نئے پاکستان میں کمزور اور غریب کو بھی ان کا حق ملے گا پاکستان کو اس کی اصل منزل پر ہٹانے والے ملک و قوم کے مجرم ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وزیر اعلیٰ آفس میں مختلف وفود کی ملاقات ہوئی